جہان کہن کے مفلوج فلسفہ دانو، جہان کہن کے مفلوج فلسفہ دانو، نظام نو کے تقاضے سوال کرتے ہیں، جہان کہن کے مفلوج فلسفہ دانو، نظام نو کے تقاضے سوال کرتے ہیں، یہ شاہراہیں اسی واسطے بنی تھیں کیا کہ ان پہ دیش کی جنتا سسک سسک کے مرے، زمین کیا اسی کارن اناج اگلا تھا کہ نسل آدم و حوا بلک بلک کے مرے، ملیں اسی لیے ریشم کے ڈیر بنتی ہیں کہ دختران وطن تار تار کو ترسیں، چمن کو اس لیے مالی نے خون سے سینچا تھا کہ اس کی اپنی نگاہیں بہار کو ترسیں، زمین کی قوت تخلیق کے خداوندوں، ملوں کے منتظموں، سلطنت کے فرزندوں، 50 لاکھ فسردہ گلے سڑے ڈانچے، نظام زر کے خلاف احتجاج کرتے ہیں، خاموش ہونٹوں سے دم توڑتی نگاہوں سے بشر بشر کے خلاف احتجاج کرتے ہیں، یہ شاہراہیں اسی واسطے بنی تھیں کیا کہ ان پہ دیش کی جنتا سسک سسک کے مرے، زمین کیا اسی کارن اناج اگلا تھا کہ نسل آدم و حوا بلک بلک کے مرے، ملیں اسی لیے ریشم کے ڈیر بنتی ہیں کہ دختران وطن تار تار کو ترسیں، چمن کو اس لیے مالی نے خون سے سینچا تھا کہ اس کی اپنی نگاہیں بہار کو ترسیں، زمین کی قوت تخلیق کے خداوندوں، ملوں کے منتظموں، سلطنت کے فرزندوں، 50 لاکھ فسردہ گلے سڑے ڈانچے، نظام زر کے خلاف احتجاج کرتے ہیں، خاموش ہونٹوں سے دم توڑتی نگاہوں سے بشر بشر کے خلاف احتجاج کرتے ہیں، بشر بشر کے خلاف
एहतिजाज करते हैं।